أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا أي كفار مكة لولا هل أنزل عليه على محمد آية من ربه وفي قراءة آيات كناقة صالح وعصا موسى ومائدة عيسى قل إنما الآيات عند الله ينزلها كما يشاء وإنما أنا نذير مبين مظهر إنذاري بالنار أهل المعصية جي دیکھئے ترجمہ اور مکہ والوں نے کہا کیوں نہیں اتارا جاتا محمد پر کیوں نہیں اتاری جاتی محمد پر کوئی نشانی اس کے رب کی طرف سے اور ایک قرات میں آیاتن ہے جیسے حضرت صالح کی اونٹنی حضرت موسیٰ کا عصا اور حضرت عیسیٰ کا مائدہ آپ کہہ دیجئے یقیناً تمام نشانیاں اللہ کے پاس ہے اس کو ان نشانیوں کو اتارتا ہے جیسا وہ چاہتا ہے یقیناً میں تو کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں یعنی اہل معصیت کو آگ کے ذریعے میرے ڈرانے کو ظاہر کرنے والا ہوں آگے کی عبارت اور ترجمہ بھی دیکھ لیجئے اولم یکفیہم کا اہل مکہ کو کافی نہیں ہے اس چیز میں جس کا انہوں نے مطالبہ کیا اَنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ الْقُرْآنَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ یقیناً ہم نے آپ پر کتاب کو یعنی قرآن مجید کو نازل کیا يُتْلَى عَلَيْهِمْ جو ان پر پڑھا جاتا ہے فَهُوَ آیَةٌ مُسْتَمِرَّةٌ لَا اِنْقِضَاءَ لَهَا پس وہ ایسی نشانی ہیں جو مسلسل چلنے والی ہے اس کا ختم ہونا نہیں ہے بخلاف ما ذکر من الآیات برخلاف ان نشانیوں کے جو ذکر کی گئی ان فی ذلک الکتاب لرحمۃ و ذکر عظۃ لقوم یؤمنون یقیناً اس میں یعنی کتاب میں جو ہے رحمت ہے اور نصیحت ہے ایسی قوم کے لیے جو ایمان لاتی ہو جی سب سے پہلے یہ سمجھیے کہ اس آیت کا ماقبل کے ساتھ ربط کیا ہے دیکھیے اس آیت کا ماقبل کے ساتھ ربط واضح ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے قرآن مجید لے جائیے پیش کیجئے قوموں کے سامنے اہل کتاب کے سامنے مشرکین کے سامنے اور پھر قرآن مجید کے حقانیت کے چار دلائل بیان فرمائے تھے اب سمجھیے جب اہل مکہ کے سامنے حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ بات رکھی کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور یہ قرآن مجید ہے تو انہوں نے یہ کہا کہ دیکھو ہم آپ کو نبی اس وقت مانیں گے جب آپ اس طرح کی نشانیاں ہمارے سامنے لے آئے کیا مطلب جس طرح حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے اونٹنی بطور نشانی کے بطور نبوت کے دلیل کے لوگوں کے سامنے پیش کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی نبوت کی دلیل کے طور پر عصا کو پیش کیا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے نبوت کی دلیل کے طور پر وہ جو مائدہ جو دسترخوان آسمان سے اللہ تعالیٰ نے اتارا تھا اس کو پیش کیا اسی طرح آپ کوئی نشانی اپنے نبوت کی دلیل پر ہمارے سامنے لائیے تو ہم آپ کی نبوت کو مانیں گے ہم سمجھیں گے کہ آپ نبی ہیں ورنہ ہم آپ کی نبوت کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں یہ ان کا مطالبہ تھا اب قرآن مجید کا انداز دیکھیے کہ جب انہوں نے مطالبہ کیا تو قرآن مجید کو سیدھا سیدھا جواب دے دینا چاہیے تھا کہ ٹھیک ہے بھائی جو ہے یہ ہیں اس کا یہ جواب ہے آپ جو مطالبہ کر رہے ہیں وہ صحیح ہے یا غلط ہے قرآن مجید نے سب سے پہلے عقیدہ درست کیا ہے یہ اہم پوائنٹ ہے اس کو سمجھنا چاہیے کہ قرآن مجید کی نظر میں اللہ کی نظر میں عقائد کی درستگی کتنی بڑی چیز ہے سیدھا سیدھا جواب دے سکتے تھے لیکن جواب بعد میں دیا ہے پہلے عقیدے کو درست کروایا ہے کیا درست کروایا ہے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ان اہل مکہ سے یہ کہا کہ دیکھو یہ جو تم محمد سے اس کی فرمائش کر رہے ہو پہلی بات تو یہ کہ محمد کے بس میں ہی نہیں ہے نشانیاں لانا اللہ اکبر یہ ہے قل انما الآیات عند اللہ
ए मोहम्मद इनसे पहले तो ये कह दो कि निशानियां तो अल्लाह लाता है, मेरे बस में नहीं है निशानियां लाना, मैं अपने इख्तियार से कोई चीज़ ला सकता नहीं हो। कुरान मजीद ने दूसरी जगह इसको इस तरह बयान किया है, वमा कान लिरसूल अन यातिय बिआयतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, किसी रसूल के अंदर ये दम नहीं है, ये ताकत नहीं है कि वो कोई निशानी ला सके, इल्ला बिइज़्निल्लाह, अल्लाह चाहेगा तो वो निशानी ला सकेगा। तो ये अकीदा होना चाहिए हर इंसान का और ख़ास कर हर मुसलमान का। इसलिए हमारे बरेलवी भाइयों को मालूम नहीं कहाँ से धोखा लगा और वो ये कहने लगे कि हुजूर मुख्तार कुल है। मालूम नहीं मुख्तार कुल का मतलब क्या लेते हैं, क्योंकि इनकी किताबों में बातें इतनी मुख्तलिफ लिखी हुई है कि किसी नतीजे तक हम पहुँच ही नहीं सकते। मुख्तार कुल का मतलब क्या, अगर मुख्तार कुल का मतलब ये है कि सारी चीज़ों का इख्तियार हुजूर के पास है, तो ये तो खुद कुरान की इस आयत के खिलाफ है। अल्लाह ताला खुद कहलवा रहे हैं कि कहो कि हम निशानी नहीं ला सकते, इन्नमा नज़ीर मुबीन, मेरा काम तो सिर्फ डराना है बस, इससे ज़्यादा मेरी कोई हैसियत नहीं है। इसी तरह कुरान ने दूसरी जगह कहलवाया, कुल मा यकूनु ली अन उबद्दिलहु मिन तिल्का नफ्सी, जब मुतालबा किया उन लोगों ने कि आप इस तरह तब्दीली लाइए, आप ये कीजिए वो कीजिए, तो अल्लाह ताला की तरफ से जवाब मिला कि आप कहिए मा यकूनु ली अन उबद्दिलहु मिन तिल्का नफ्सी, अपनी तरफ से मैं कोई तब्दीली ला सकता नहीं हूँ, इन अत्तबियों इल्ला मा यूहा इलै, बस मैं तो वही का पाबंद हूँ, अल्लाह जैसा कहेंगे उसका मैं पाबंद हूँ। इसलिए ये अकीदा दुरुस्त करवाया कि हुजूर मुख्तार कुल नहीं है, हुजूर के पास सारे इख्तियारात नहीं है, जब तक अल्लाह न चाहे उस वक्त तक हुजूर भी कुछ नहीं कर सकते हैं। फिर जवाब दिया, क्या जवाब दिया, जवाब ये दिया कि तुम किस निशानी का मुतालबा कर रहे हो, मोहम्मद की नबुवत पर दलील मांग रहे हो। अरे बेवकूफ़, सबसे बड़ी दलील तो कुरान मजीद है, अवलम यकफी मन्ना अंज़लना अलैकल किताब युतला अलैहिम, इससे बड़ी दलील और क्या चाहिए, कुरान मजीद से बड़ी दलील, हुजूर की नबुवत पर सबसे बड़ी दलील याद रखिए कुरान मजीद है, और ये ऐसी दलील है, ऐसा मौजिज़ा है जो क़यामत तक रहेगा, कभी ख़त्म होने वाला है, तो इससे बड़ी दलील और क्या चाहिए। आप कह रहे हैं कि भाई मूसा पर जो दलील, जो मूसा जो दलील ले आए थे, साले जो दलील ले आए थे, ईसा जो दलील, इस तरह की, अरे उनके पास जो दलाइल थे वो तो ख़त्म हो गए, और मोहम्मद के पास जो दलाइल है वो बाकी रहने वाले, ख़त्म होने वाले नहीं है, तो फिर आप कैसी बात कर रहे हैं, मोहम्मद ने तो सबसे बड़ी दलील पेश कर दी। इसलिए एक बात दरमियान में ये भी सुन लीजिए कि कुरान मजीद हुजूर की नबुवत की दलील है, चूँकि मौजिज़ा नबी की नबुवत पर दलील होता है, तो कुरान मजीद जब क़्यामत तक बाकी रहेगा, यानी नबुवत की दलील जब क़्यामत तक बाकी रहेगी, तो नबुवत भी क़्यामत तक बाकी रहेगी। इसलिए कोई क़्यामत तक नबुवत का दावा कर रहा है तो झूठा है, फिर वो किसी भी किस्म की नबुवत का दावा करे, जिल्ली न मालूम नहीं कैसी कैसी नबुवत का दावा किया है लोगों ने, वो सारे दावे झूठे हैं, कुरान करीम साफ कह रहा है। बहरहाल तो कुरान मजीद का अंदाज आपको समझ में आ गया, कितना प्यारा अंदाज है कि वो मुतालबा कर, इसलिए हम लोग गलती ये कर जाते हैं कि जब कोई हमसे किसी किस्म का मुतालबा करता है तो हम उसका जवाब देने बैठते हैं। ज़रूरी नहीं है जवाब देना, जवाब बाद में भी दे सकते हैं, पहले उसकी उस गलत नज़रियात की तरदीद करना ज़रूरी है, फिर बाद में जवाब देना चाहिए। अब दरमियान में जो इबारतें मुकद्दर लाए हैं उसको समझिए। सबसे पहले लौला के बाद हल्ला मुकद्दर माना है, क्यों, इसलिए कि हज़रत ये कहना चाहती है ये जो लौला है, लौला तहजीज़िया है, ज़ौत के साथ, तहजीज़ का माना आते उभारना, तो यहाँ जो लौला है वो शर्तिया नहीं है बल्कि उभारने के लिए, क्यों नहीं उतारा गया, एक तो ये हो गई बात। और बाकी जो इबारतें यहाँ, ख़ास कर ये इसको समझिए, मुबीनुन के बाद मुज़हिरुन इंदारी, ये इबारत मुकद्दर मानी है, क्यों, इसलिए कि मुबीनुन जो है ये लाजिम है या मुतादी है, अगर लाजिम होगा तो इसका तर्जमा होगा बय्यिनुन से, जो है मैं खुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ, और अगर मुतादी होगा तो उसका तर्जमा होगा जाहिर करने वाला। अल्लामा ने यहाँ इसको मुतादी माना है, अबान युबीन मुबीनुन जाहिर करने वाला, इससे इसकी तफसीर की है। जुम्हूर मुफस्सिरीन मुबीनुन को लाजिम समझते और बय्यिनुन के माने में लेते, इसलिए वो तफसीर करते अन नदीरुन बय्यिनुन, मैं कुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ। बहरहाल तो अल्लामा ने मुबीनुन को जो है मुतादी माना है, बाकी मुफस्सिरीन ने इसको लाजिम माना। अब आगे सुनिए,
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا بصدقي يعلم ما في السماوات والأرض ومنه حالي وحالكم والذين آمنوا بالباطل وهو ما يعبد من دون الله وكفروا بالله منكم أولئك هم الخاسرون في صفقتهم حيث اشتروا الكفر بالإيمان. جي ترجمة سمجھئے. آپ کہہ دیجئے اللہ کافی ہے میرا اور تمہارے درمیان گواہ ہونے کے اعتبار سے, میری سچائی پر اللہ جانتا ہے ان چیزوں کو جو آسمانوں میں ہیں اور زمینوں میں ہیں, اور اسی میں سے ہے میرا حال اور تمہارا حال, وہ لوگ اور وہ لوگ جو باطل پر ایمان لے, اور باطل وہ ہیں جس کی اللہ کو چھوڑ کر عبادت کی جائے, اور جنہوں نے اللہ کا انکار کیا تم میں سے یہ تمام کے تمام خسارہ اٹھانے والے ہیں اپنے سودے میں بئی طور کہ انہوں نے کفر کو خریدا ایمان کے بدلے میں. جی اب اللہ تبارک و تعالی حضور کو دلاسہ دے رہے ہیں, یہ دائی کا ایک انداز, دائی کو سمجھا رہے ہیں. سمجھیے کہ دائی جب دعوت دینے کے لیے نکلتا ہے تو مختلف لوگ, الگ الگ قسم کے لوگ ملتے ہیں, پھوہڑ قسم کے لوگ بھی ملتے ہیں کہ جو باتیں بھی اس طرح کی کرتے ہیں, تو جس کی وجہ سے انسان بہت پریشان ہو جاتا ہے, اور پھر وہ تلاش کرے یار میری, میں سچی بات کہہ رہا ہوں, کوئی میری بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو دائی سے یہ کہا جا رہا ہے کہ تو اپنے آپ سے یہ کہہ دے کہ بس میری سچائی پر اللہ گواہ ہے, ہمارے اور تمہارے درمیان میں جو باتیں ہو رہی ہے اس میں کون سچا ہے, اس پر گواہ کون, تو اللہ گواہ ہے. جب یہ بات اپنے دل میں اور دل و دماغ میں لاتا ہے نا دائی, تو اس کو ایک طاقت ملتی ہے, اسپرٹ ملتی ہے, جس کی وجہ سے وہ آگے بڑھتا ہے. اس لیے دائی کو ہمیشہ اپنے دماغ میں یہی بات رکھنی چاہیے کہ میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ سچی ہے, اب اس پر جو ہے لوگ گواہی دے یا نہ دے, اللہ گواہ ہے, اللہ میری سچائی پر گواہ ہے. اس تو جب یہ سوچے گا تو پھر آگے بڑھتا رہے گا, آگے بڑھتا رہے گا, وہ اپنی دعوت کو نہیں روکے گا. اس لیے میں ہمیشہ طلباء سے کہا کرتا ہوں کہ کام کرو تو کام کرنے کے بعد کبھی بھی نتائج کی طرف مت دیکھو, منزل کی طرف دیکھو. کیا مطلب, آپ نے کوئی کام شروع کیا تو ہم افراد تلاش کرتے, کتنے افراد میرے ہم نوا ہے, کتنے لوگ میری باتوں کو مان رہے ہیں. آپ اگر اس میں پڑے رہے نا میں اول نمبر سے کامیاب ہوا یا میں آخری نمبر سے کامیاب, اس میں پڑے رہے نا تو کبھی بھی آپ کامیاب نہیں ہو سکیں گے. آپ اپنی ایک منزل بنائیے, سب سے بڑی منزل اللہ کی رضا ہے, اللہ راضی ہے کہ نہیں ہے, بس اس کو سوچتے رہیے. اور اللہ کی رضا کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ اس کام کی توفیق ابھی بھی آپ کو ملی ہوئی ہے, وہ کام اللہ نے آپ سے سلب نہیں کیا, چھینا نہیں ہے. تو اب آپ آگے بڑھتے رہیے, بڑھتے رہیے منزل کی تلاش میں, نتائج تو خود بخود اللہ پیدا کرتا رہے گا. یہ ہے. پھر آگے فرمایا علم ما فی السماوات والارض. ارے کس کو گواہ بنا رہے ہیں؟ آپ جانتے ہیں جو آسمان و زمین میں جتنی چیزیں ہیں ہر چیز کو جانتا ہے, تو میری سچائی کو بھی جانتا ہے, اس لیے زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اب رہ گیا مسئلہ وہ لوگ جو اس بات کو قبول نہیں کر رہے ہیں, جس کو ہم باطل کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ صاف فیصلہ فرما رہے ہیں کہ جو باطل ہیں اور جنہوں نے اللہ کا انکار کیا ہے وہ اپنے اس سودے میں گھاٹے میں ہے, خسارے میں, ٹوٹے میں ہے. کیا مطلب, ان کو ایمان قبول کرنا چاہیے تھا, انہوں نے ایمان کے بدلے میں کفر کو خریدا ہے, یہ ان کا بہت بڑا خسارہ ہے. اور درمیان میں ایک بات یاد رکھیے, باطل کی تعریف کی علامہ نے, باطل اس کو کہتے ہیں جس کی اللہ کو چھوڑ کر جس کی پوجا کی جائے, یا ہر وہ چیز جو اللہ سے غافل کر دے. بعضوں نے یہ بھی تفسیر کی ہے کہ ہر وہ چیز جو اللہ سے غافل کر دے وہ باطل ہے. یہ عجیب تفسیر کی ہے, اور خاص کر یہ تفسیر میں نے مولانا ابوالکلام آزاد کی کسی مضمون سے یا ان کی تفسیر کی کتاب سے لی ہے, کہ وہ یہ تفسیر کر رہے تھے کہ ہر وہ چیز جو اللہ سے غافل کر دے وہ باطل ہے. اس لیے بہت ڈرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اللہ سے غافل کرنے والی چیزوں سے بہت زیادہ دور رہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں فرمائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کا جو انداز ہے وہ انداز ہمیں سمجھا دے. بس بہت بہت زیادہ دعا کریں, بہت بہت زیادہ دعا کریں, بار بار کہہ رہا ہوں. قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے جس طرح علوم کی ضرورت ہے, اس سے زیادہ ضرورت ہے اللہ سے مانگنے کی. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کا فہم ہمیں عطا فرمائے.